ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهدي الظالمين. وقال تعالى وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضلل كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. صدق الله العظيم. دوستوں یہ مہینے جو چل رہے ہیں وہ حج کے مہینے ہیں. حج کے جو ہے مہینے رمضان کے بعد سے شروع ہو جاتے ہیں. شوال، ذوالقعدہ اور ذوالحج کے شروع کے جو 10 دن ہیں یہ حج کے مہینے ہیں. اور عجیب اتفاق بھی ہے جب آدمی رمضان کے روزے رکھتا ہے اللہ اس کے بدلے میں اس کو عید الفطر نصیب کرتا ہے. ایک فرض پورا ہوتا ہے اس پر اللہ کی طرف سے عید جو ہے دنیا میں بطور انعام کے لیے جاتی ہے اور دوسری عبادت حج ہے. جب حج پورا ہوتا ہے اس لیے کہ حج جو نام ہے سن جو فرض ہے وہ تو تمام زیارت اور اس کو پیارپا ہے. عرفہ پورا ہو گیا رات مصطلفہ میں ٹھہرے اس کے بعد قوم واپس دوسرے دن عید اللہ بطور انعام کے دیتے ہیں. اور یہ دین جو ہے قربانی کے دین. یہ جو میں نے آیت پڑھی کہ پہلے پارے میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قال انی جاعلک للناس اماما. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے ابراہیم کو آزمایا، ابراہیم کا امتحان لیا اس لیے کہ جب کسی کو کوئی منصب دینا ہوتا ہے، کوئی مقام دینا ہوتا ہے، کوئی مرتبہ دینا ہوتا ہے تو اس کو پہلے آزمایا جاتا ہے، ٹٹولا جاتا ہے. اور اللہ کو تو پتا ہے کہ ابراہیم کون ہے اور امتحان میں کھڑے اترنے والے یا نہیں اترنے والے، لیکن آزما کر دنیا والوں کے سامنے حجت کے طور پر پیش کر دیا کہ ہم نے ابراہیم کو ویسے ہی امام کا مقام نہیں دیا. جب اللہ رب العزت نے دنیا میں آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجنے کا ارادہ فرمایا قرآن کتاب اذ قال ربک للملائکۃ انی جاعل فی الارض خلیفہ قالوا اتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. کہ تمہارے رب نے جب فیصلہ کر دیا اس وقت کو یاد کرو جب فرشتوں سے یہ کہا کہ میں زمین میں اپنا ایک خلیفہ بنانے والا ہوں. تو فرشتے معصوم مخلوق ہیں، لا يعصون الله ما امرهم، یہ اللہ کے احکام کی نافرمانی نہیں کرتے. یہ ایسی قوم ہے، ایسی مخلوق ہے جن کی فطرت میں عصیان ہے ہی نہیں، نافرمانی ہے ہی نہیں. لیکن جب اللہ نے اعلان فرمایا تو فوراً فرشتوں نے بھی اعتراض کیا.
قالوا اتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. اعتراف بھی اس درجے کا کیا، یوں کہا کہ اللہ زمین میں ایسی مخلوق کو بنا ہوئے جو زمین میں جو ہے خون خرابہ کرے گی، فساد مچائے گی، ایسی مخلوق کو اپنا نائب اور خلیفہ بنا رہے ہو. پھر آگے یوں کہا کہ ان سب کی صورت تسبیح بیان کرنے کے لیے، آپ کی پاکی کو بیان کرنے کے لیے، آپ کی تعریفات کو جو ہے بیان کرنے کے لیے ہم موجود ہیں، کسی اور نئی مخلوق کی ضرورت کیا ہے؟ اس لیے کہ آپ نے اس سے پہلے جناتوں کو زمین پر بھیجا تھا، انہوں نے جو ہے فساد بچایا، زمین میں خون خرابہ کیا ہے، اب آپ دوسری مخلوق کو بھیجو گے، اب وہ بھی زمین میں فساد بچائے گی، زمین میں جو ہے فساد برپا کرے گی، خون خرابہ کرے گی، آپ کی نافرمانیاں کرے گی. اور ہم ہیں کہ آپ کی تسبیح بیان کرتے ہیں، آپ کی پاکی بیان کرتے ہیں، آپ کی تعریف کرتے ہیں، آپ کے حکام کے خلاف ورزی نہیں کرتے، دوسرے مخلوق کی ضرورت نہیں ہے. اللہ نے فرمایا انی اعلم ما لا تعلمون، یہ جو میں خلیفہ بنا رہا ہوں اس کے بارے میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے ہو. پھر اس کے بعد اللہ نے بتایا کہ میں خلیفہ ان کو کیوں بنا رہا ہوں، آدم کو میں اپنی خلافت کیوں دے رہا ہوں. اللہ نے فرمایا میں اس لیے ان کو خلافت دے رہا ہوں کہ ان میں وہ چیز ہے جو تم کو بتا رہی ہے. اور انی اعلم ما لا تعلمون، پھر آدم علیہ السلام کو جو ہے اللہ نے جو ہے ان کے پتلے کو تیار کیا گارے اور مٹی سے، جو تیار کرنے کے بعد اس پہ جب روح پھونکی ہے، آدم علیہ السلام کو خلا کیا اور کہا انبئونی باسمائی ہؤلاء، فرشتوں سے کہا انبئونی باسمائی ہؤلاء ان کنتم صادقین. دنیا میں جو چیزیں خلافت جب آدمی جاتا ہے جہاں پر جانا ہے اس کے سارے اسباب ساری چیزوں کو اللہ نے سامنے کر دیا اور فرشتوں سے کہا بتاؤ یہ چیزیں کیا ہے، تو فرشتے ان کا حال کہ کھانے سے پاک، پینے سے پاک، بول و بیان سے پاک، دنیا بھی سارے تقاضوں سے پاک ہے، ان کو تو پتا ہی نہیں یہ ساری چیزیں کیا ہے. انبئونی باسمائی ہؤلاء ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو کہ تمہارا اعتراض بالکل بجا ہے، تم صحیح اعتراض کر رہے ہو کہ آدم کو خلیفہ کیوں بنا رہے ہو، تو اچھا تم کو بننا ہے تو بتاؤ ان ساری چیزوں کا نام بتاؤ. اس کے خاموش ہو گئے کہ یا اللہ یہ تو ہمارے بس کی بات نہیں ہے، سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا، اللہ ہمارے پاس تو اتنا علم ہے جو آپ نے ہم کو دیا ہے، اس سے زیادہ ہم جانتے نہیں ہیں. اللہ نے کہا اچھا ابھی آدم کو ابھی ہی بنایا ہے، فرشتوں تم نے تو کئی سالوں تک عبادتیں کی ہیں، کئی سالوں تک جو ہے میرے عرش کا طواف بھی کیا ہے، آدم کو ابھی بنایا تھا. قال یا آدم، قال یا آدم انبئہم، اے آدم ان کو بتاؤ، یعنی اللہ بتا رہے کہ مجھے تو ضرورت نہیں ہے، میں تو علم اللہ رب العزت سارے علوم کا مرکز اور منبع ہی اللہ ہے، سارے علوم وہیں سے نکلتے ہیں، علم یہ تو اللہ کی صفت قدیم ہے، جب سے خدا کی ذات ہے یعنی اللہ رب العزت ہمیشہ ہمیشہ ہے، تو اللہ کی یہ صفت صفت علم بھی ہمیشہ ہمیشہ ہے. انبئہم باسماء، ان چیزوں کا نام تم بتاؤ، ان کو بتاؤ فرشتوں کو. مفسرین نے لکھا ہے آدم علیہ السلام کے ساتھ دنیا کی ساری چیزیں لائی گئی، یہاں تک کہ برتن، چمچ، چھری، ساری چیزیں آدم نے بتا دیا یہ چیز ہے، اس کا یہ فائدہ ہے، یہ چیز ہے، یہ فلاں چیز میں استعمال ہوتی ہے، یہ چیز ہے، اس کا فلاں چیز میں استعمال ہوتا ہے، یعنی حجت قائم کر کے بتا دیے کہ میں ان کو جو خلیفہ بنا رہا ہوں اس کی کوئی وجہ ہے. اللہ میرے بھائیوں جب کسی سے کوئی کام لیتا ہے تو اس کام لینے میں اللہ کی طرف سے کوئی حکمت ہوتی ہے. جب اللہ کسی بندے کو کسی کام کے لیے جب منتخب فرماتا ہے، دین کی محنت کے لیے منتخب فرماتا ہے، تو اس کے پیچھے کوئی کارن ہوتا ہے، کوئی سبب ہوتا ہے، کوئی علت پیچھے چھپی ہوئی ہوتی ہے. آدمی اعتراض نہیں کر سکتا کہ یہ کون ہوتا ہے، ان کو میری کی ضرورت کیا ہے، تم کون ہو، اللہ رب سے کام لینے والا ہے اور اس کے پیچھے اللہ کی حکمتیں چھپی ہوئی ہوتی ہے، آدمی اس پر اعتراض نہیں کر سکتا. اور کام لینے والی ذات اللہ کی ہے، اور جن سے کام لیا جاتا ہے وہ تو صرف اللہ ان کو استعمال کر رہا ہے. اللہ رب العزت حدیث شریف میں ان اللہ یؤید هذا الدين بالرجل الفاجر، جب اللہ لینے پر آتا ہے تو فاسق و فاجر آدمی سے بھی دین کی دین کا کام لے لیتا ہے. جب اللہ کام لینے پر آتا ہے تو مکڑی جس کا گھر
دنیا کے گھروں میں سب سے زیادہ کمزور ہیں. وَإِنَّ أَوْهَنَ الْبُيُوتِ لَبَيْتُ الْعَنْكَبُوتِ, دنیا میں جتنے گھر ہیں ان سارے گھروں میں سب سے کمزور گھر مکڑی کا جالا ہے. جب اللہ کام لینے پر آتا ہے تو مکڑی کے جالے سے اپنے نبی کی حفاظت کر دیتا ہے. جب اللہ کام لینے پر آتا ہے تو فرشتوں کو نہیں بھیجتا, ابابل کے ذریعے ابرہا کے لشکر کو ختم کر دیتا ہے. تو اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کو جو ہے چند کلمات کے ذریعے سے, چند چیزوں کے ذریعے سے آزمایا, اور آزمایا تو اس کے بعد قرآن کہتا ہے فَأَتَمَّهُنَّ, علماء بیٹھے اس پہ فا تعقیب کے لیے آتا ہے کہ ابراہیم کو جیسا آزمایا اس آزمانے میں امتحان میں ابراہیم مکمل طور پر کامل طور پر جو کامیاب ہو کر نکل گئے. امتحان دینے کے اندر ذرا برابر پسو پیش نہیں کی, اور آگے بڑھتے رہے. سب سے پہلا امتحان یہ ہوا, ایسے ماحول میں پیدا کیا گیا جس ماحول میں چاروں طرف شرک ہے, بت پرستی ہے, اللہ کے خلاف کی آوازیں ہیں. باپ ابراہیم, وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَ تَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَةً, خود باپ جو ہے جو بتوں کو بنا کر بیچنے والا ہے تو عبادت کتنی کرتا ہوگا. خود باپ ہی اس کاروبار کو لے کر بیٹھا ہے اور بتوں کے کاروبار کو دنیا میں بڑھاوا دے رہا ہے. ایسے ماحول میں ابراہیم کو پیدا کیا. حالات جب آدمی کھڑا ہوتا ہے دین کی محنت کے لیے, سب جگہ ماحول مخالف ہوتا ہے, گھر والے مخالف ہوتے ہیں, محلے والے مخالف ہوتے ہیں, پورا گاؤں مخالف ہے ابراہیم علیہ السلام کا. جب بھی ابراہیم علیہ السلام بچپن سے دیکھا لوگوں سے مناظرہ کر رہے ہیں بار بار, یہ تو کوئی خدا ہوتے ہیں, یہ خدا نہیں تو خدا کون, تلاش میں نکلے. اپنے باپ سے کہا تم بوتوں کو جو ہے اپنا معبود بنا رہے ہو. انی اراک وقومک فی ضلال مبین, جب توحید کی بات ہوتی ہے, جب اللہ کی بات ہوتی ہے, جہاں عقائد کی بات ہوتی ہے, جہاں ایمانیات کی بات ہوتی ہے, سامنے باپ ہو یا ماں ہو, سب سے بڑا مرتبہ ماں باپ کا دنیا میں اللہ نے بتایا وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, لیکن یہاں پر کوئی پرایا نہیں, ماں باپ بھی ہو لیکن جہاں عقیدے کا مسئلہ ہو, جہاں ایمان کا مسئلہ ہو, وہاں صاف طور پر بیٹھو, چار آٹھ کیے بغیر صاف صاف کہہ دو کہ یہ تم غلط کر رہے ہو, اس میں گمراہی ہے, تم خود گمراہ ہو اور جس کو اس چیز کی دعوت دے رہے ان کو بھی تم گمراہ کر رہے ہو. صاف کہہ دیا, سامنے باپ ہے لیکن کہہ دیا انی اراک وقومک فی ضلال مبین, میں دیکھتا ہوں تم بھی گمراہی میں پڑے ہوئے ہو, تمہاری قوم بھی گمراہی میں ہے. یہاں پر ایمانیت کا مسئلہ ہے, جہاں امت کے عقیدے خراب ہو رہے ہو, جہاں امت کے دین کا دیوالہ نکل رہا ہو, امت کے عقائد خراب ہو رہے ہو, امت اپنے ایمان کو چھوڑ رہی ہو, وہاں پر حکمتیں نہیں ہوتی ہیں. اس لیے آپ علیہ السلام کو جب نبوت دی گئی اور جب یوں کہا وانذر عشیرتک الاقربین, اپنے قریبی رشتے داروں کو ڈراؤ, قم فانذر وربک فکبر, کھڑے ہو اعلان کرو. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب کوہ صفا پر کھڑے ہوئے ہیں تو سب سے پہلے کھڑے ہونے کے بعد ایک مثال سے سمجھایا اور فوراً کہہ دیا کہ میں اللہ کی طرف سے بھیجا ہوا پیغمبر ہوں اور تمہارا معبود ایک ہی معبود ہے. جب نماز کا حکم تھا تو دھیرے دھیرے آیا, روزے کا حکم کچھ ذہن بننے کے بعد آیا, حج کا حکم کچھ ذہنیت رہن سے 15 سال کے بعد سن ہجری 3 یا 2 کے اندر حج کا حکم آیا, روزے کا حکم آیا. لیکن جہاں پر ایمان کا مسئلہ سب سے پہلے عقیدے کا مسئلہ تھا, وہاں پہلے ہی دن اس بات کی دعوت دی, یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا, اے لوگوں اس بات کا اقرار کر لو کہ اللہ تو ایک ہی ہے. انی اراک وقومک فی ضلال مبین, پھر ابراہیم علیہ السلام نے سوچا جب یہ ہاتھ سے بنے ہوئے معبود ہمارے معبود نہیں ہو سکتے, معبود کون ہے؟ تو جب ستارے کو دیکھا کہ جب یہ رات کو چمکتا ہے, رات کو جو ہے لوگوں کے راستے کی رہبری کرتا ہے, یہی میرا معبود ہوگا, قال ھذا ربی, یہ میرا رب ہے. فلما جن علیہ اللیل وآکوکبا, جب ان کے سامنے ستارہ آیا رات کے موقع پر, قال ھذا ربی, یہ میرا رب ہو سکتا ہے. فلما افل قال لا احب العافلین, جب ستارہ بھی چھپ گیا سورج نکلتے ہی, کہا جو چھپ جاوے جو ڈوب جاوے وہ میرا رب نہیں ہو سکتا.
تو ہمیشہ سے اور ہمیشہ رہنے والا ہے. یہ کیسا 12 گھنٹے کے لیے 12 گھنٹے کے لیے اندر چلا جا رہا ہے. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. پھر جب چاند کو دیکھا, جب چاند بھی چھپ گیا اور چاند کو دیکھا تو کہا قال هذا ربي, یہ میرا رب ہو سکتا ہے. جب وہ بھی سورج کے سامنے مات پڑ گیا تو کہا یہ بھی میرا رب نہیں ہے. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا اكبر. پھر جب سورج کو دیکھا تو کہا یہ میرا رب ہے اور هذا ربي هذا اكبر, اور یہ بہت بڑا ہے. لیکن جب وہ بھی چھوٹ گیا تو اس کا بھی انکار کر دیا, اس کا بھی انکار کر دیا کہ یہ بھی نہیں ہو سکتا. اللہ کو تلاش کرو, اللہ ہر جگہ اللہ مل سکتا ہے, مسجدوں میں خدا مل سکتا ہے, لوگوں سے اخلاق سے پیش آنے پر خدا مل سکتا ہے, ماں باپ کے ساتھ, اولادوں کے ساتھ, رشتہ داروں کے ساتھ, پڑوسیوں کے ساتھ, قوم کے بڑوں اور قوم کے چھوٹوں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آنے پر خدا مل سکتا ہے, اللہ وہاں ملتا ہے. اپنی زندگی کو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی اتباع میں گزارنے پر خدا ملتا ہے. اللہ کو تلاش کرو. تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام پر سب سے پہلے حالات یہ ہے کہ جو ماحول تھا اس ماحول پورا مخالف ماحول ہے, پورا مخالف ماحول ہے. تو یہاں پر جب مخالفت کے اندر یہاں یہ حال ہوا کہ جب مخالفت زیادہ بڑی ہے تو قوم نے یہ کہا حرقوه وانصروا آلهتكم ان كنتم فاعلين. اس ابراہیم کو جلا دو. ابن کثیر لکھتے ہیں 30 ہاتھ لمبی دیوار بنائی گئی, تقریباً 45 سے 46 فٹ اونچی دیوار بنائی گئی, 30 ہاتھ اونچی دیوار بنائی گئی اور 10 ہاتھ چوڑی دیوار بنائی گئی اور اس کے اندر لکڑیاں جمع کرنا شروع کیا اور آگ جب جلائی ہے اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈال دیا. اس وقت اللہ کے علاوہ دوسری مخلوق فرشتوں کی شکل میں آئی کہ مدد لینا چاہو تو مدد آپ کی کرے, لیکن اللہ کے نبی جو ہے ابراہیم علیہ السلام نے اس کو منع کر دیا اور آگ میں جانا پسند کیا. لیکن وقت کے بادشاہ اور اپنے سماج, اپنے معاشرے کا جو ماحول ہے اس ماحول کو اپنانا پسند نہیں کیا. ایک تو یہ امتحان تھا جس میں ابراہیم علیہ السلام کامل اترے. جب آگ میں سے اللہ نے زندہ باہر نکال دیا, اللہ کی طرف سے حکم آیا کہ اب اس شہر کو چھوڑ دو, اس شہر کو چھوڑ دو. اس لیے کہ محنت کرتے کرتے پوری قوم میں صرف ان کی بیوی حضرت سارہ اور ان کے بانجے حضرت لوط علیہ السلام و السلام, یہ دو ایمان لائے. بقیہ قوم ایمان لانے کے لیے تیار ہی نہیں ہے اور مخالفت پر زیادہ اتری ہوئی ہے. لہذا چھوڑ دو ایمان کی خاطر, اب شہر کو چھوڑو, اپنے گھر کو چھوڑو, ماں باپ کو چھوڑو, رشتہ داروں کو چھوڑو, سماج معاشر کو, سوسائٹی کو چھوڑو. تو اللہ کی طرف سے حکم ہے, فوراً چل دیئے. اب بیچ میں چلتے چلتے پھر سے حالات آئے. جب گزر رہے تھے تو مصر کے بادشاہ کو پتا چلا, اس لیے کہ ابراہیم علیہ السلام کی بیوی حضرت سارہ دنیا کی خوبصورت عورتوں میں سے ایک عورت تھی. یہ بادشاہ جو ہے اس کا نام کتابوں میں الگ الگ ہے, بعد اس کو صادق میں صادق بھی کہا ہے, بعد میں دوسرا نام لیا ہے. یہ بادشاہ جو تھا اس کو اطلاع ملی کہ ایک آدمی جانا ہے, پردیش سے اجنبی آدمی ہے, اس کے ساتھ اس کی بیوی ہے. ابراہیم اسلام کو بلایا, کون ہے یہ؟ کہا میری بہن ہے, ایمانی اعتبار سے میری بہن ہے, رشتے میں چاہے میری بیوی ہے لیکن ایمانی اعتبار سے میری بہن ہے. اس آدمی, اس بادشاہ نے جو ہے ابراہیم علیہ السلام کی بیوی پر غلط ہاتھ ڈالنے کا ارادہ کیا. طیبات للطیبین, پاکیزہ ہوتے ہیں تو اللہ ان کی پوری حفاظت کر لیتا ہے. اب مختلف شکلیں لکھی ہیں کہ جب اس نے ہاتھ ڈالنے کا ارادہ کیا تو اس کے مکان میں, اس کے جو ہے اس کے محل میں زلزلہ آیا. بعض تفسیروں میں یہ لکھا ہے کہ جو ہے جیسا ہاتھ بنانا چاہا تو اللہ نے اس کے ہاتھ میں ہی لکوا لگا دیا, شل کر دیا اس کے ہاتھ میں, مالش کا حملہ ہو گیا. اور ابراہیم علیہ السلام بے چین ہے کہ میری بیوی کو پکڑ کے لے گئے ہیں, کیا ہوگا؟ مفسرین نے لکھا ہے جب آدمی حالات بہتر, جب اللہ کی طرف متوجہ ہوتا ہے تو اللہ اس کے اسباب مہیا فرماتے ہیں.
تو یہاں پر بیوی کی حفاظت تو ہو رہی ہے, اللہ انتظام کر رہا ہے. یہ ابراہیم اسلام کو سکون پہنچانے کے لیے لکھا ہے کتابوں میں کہ بادشاہ کے محلات اور اس کے بعد جو دوری تھی ان ساری دوریوں کو جو اللہ رب العزت نے انڈے کی جلی کی طرح کر دیا ہے, یعنی بالکل صاف. انڈے کے اندر جو زردی ہوتی ہے وہ جلی میں پیک ہوتی ہے لیکن صاف نظر آتا ہے, اتنا صاف بتا دیا ابراہیم اسلام دیکھ رہے کہ میری بیوی کے ساتھ کیا معاملہ ہو رہا ہے. تو بعض میں لکھا ہے کہ جب وہ حملہ ہوا, فارس کا حملہ ہوا جو ہے, تو اس نے فوراً اس بیوی سے معافی مانگی. بیوی جو اللہ کی طرف متوجہ ہو گئی, بعد میں ابراہیم صاحب کو ذرا متوجہ ہو گئے. جب تین چار مرتبہ ایسا مسئلہ ہوا تو بادشاہ نے کہا یہ ہو, یہ ہے کون, تم کس کو پکڑ کر لائے ہو, چھوڑو اس کو, لیکن ہے یہ کوئی نیک عورت ہوتی ہے. تو اس نے جو ہے اپنی ان کی خدمت کے لیے ایک لڑکی دے دی. یہ دوسرا امتحان ہے, اس میں بھی کامل اترے. اس لیے کہ جب یہ حالات ہوئی ابراہیم صاحب کو نواز سے متوجہ ہو گئے. حالانکہ ایسے حالت میں ناز مرتبہ آدمی یوں کہتا ہے کہ دین کا کام کرتے کرتے چلا لگا کرایا, چار مہینے لگا کرایا, لیکن میرے گھر کے ماحول میرا گھر کا حال تو یہ ہو گیا, میرا تو کاروبار بھی چلا گیا, میری تو سروس بھی چلی گئی, ابراہیم اسلام یا مستی بھی چھوٹی ہے, گھر بھی چھوٹا ہے, پھر بھی حالات آئے, پھر اللہ کی طرف متوجہ ہو گئے. جب آدمی اللہ کی طرف متوجہ ہوتا ہے اللہ اسباب کو مہیا کرتا ہے. انعام میں ملی حضرت حاجرہ علیہ السلام, بیوی کی خاتمہ بن کر آئی. ابراہیم اسلام نے پوچھا یہ کون ہے کہ بادشاہ نے جو خدمت کے لیے جو ایک ماندی دی ہے. ابراہیم اسلام تو صاحب اللہ کی طرف متوجہ ہوئے اور کہا اللہ میں بوڑھا ہو چکا ہوں, مجھے ایک لڑکا دے دے. رب ہب لی من الصالحین, اے اللہ مجھے ایک لڑکا دے دے, صالح لڑکا دے. اللہ سے اولاد ڈائریکٹ مت مانگو, اللہ سے اولاد مانگو نیک اولاد مانگو, اللہ سے اولاد مانگو. اس لیے کہ نبیوں کی جتنی دعائیں ہیں اس میں یہی ہے. زکریا علیہ السلام نے جب دعا مانگی تو یہی کہا کہ اللہ مجھے ایسی اولاد دے جو میری حقیقت میں میری خلیفہ بن سکے, میری نائب بن سکے. اللہ سے نیک اولاد مانگو, صرف اولاد مت مانگو. رب ہب لی من الصالحین, اے اللہ مجھے صالح لڑکا عطا فرما, نیک لڑکا عطا فرما, فرما بردار لڑکا عطا فرما. فبشرناہ بغلام حلیم, ہم نے ان کو بشارت دی ایسے لڑکے کی جو گردبار ہوگا. گردباری یہ بہت بڑی صفت ہے, اپنے غصے کو پینا, ہر چیز کے اندر صبر کرنا, یہ گردباری بہت بڑی چیز ہے. تو جب یہ لڑکی یہاں پر جب یہ باندی بن کر حاجرہ آئی تو ابراہیم علیہ السلام کی کوئی اولاد نہیں, جو تقریباً 83 سال کی عمر ہو چکی تھی. اب ظاہر میں یہ بھی بانج ہے, یعنی ان کی بھی عمر زیادہ بڑھا پا چکا ہے, بیوی بھی بانج ہو چکی ہے کہ اب لڑکا جننے کی صلاحیت نہیں ہے. لیکن اللہ رب العزت نے جو ہے جو ہے حضرت سارا نے جو یہ کہا کہ میں باندھی آپ کو ہیما کرتی ہوں, یعنی اس کو آزاد کر دیا. پھر ابراہیم علیہ السلام نے ان سے شادی کر لی. شادی کرنے کے بعد جو ہے وہاں سے شام چلے. جب شام کو بستی چھوڑ دی تھی, بیچ میں یہ واقعہ پیش آیا, دوسرے امتحان میں کامیاب ہوئے. جب شام پہنچے وہاں کی وہاں کا ماحول بڑا خوشگوار ہے, چاروں طرف جو ہے شادابی ہے, سبزہ ہے. پھر واپس حالات آئے, اللہ کی طرف سے حکم ہوا کہ جب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب حضرت حاجرہ سے شادی کی, ان کے بعد ان کے بطن سے جو اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام پیدا ہوئے. ظاہر بات ہے جس عورت سے جب تمنا پوری ہوئی لہٰذا اس سے محبت زیادہ ہوگی, اور بچہ بڑی امیدوں کے بعد بڑی دعاؤں کے بعد ملا تھا, اس سے بڑی محبت تھی. اور یہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو تو اللہ نے خلیل کا لقب دینا تھا کہ یہ تو میرا خلیل ہے, اس کے دل میں مخلوق کی محبت نہیں آنی چاہیے. تو کہا ابراہیم یہی بیوی جس سے تم کو زیادہ محبت ہے اور یہ بیٹا جس سے محبت ہے اس کو چھوڑ کر آؤ. کہاں چھوڑنا ہے وہ ہم بتائیں گے. کہتے حاجرہ کو اور جو ہے بیٹے کو ساتھ لیا, دودھ پیتا ہوا چھوٹا سا بچہ ہے ساتھ لیا. جبرائیل علیہ السلام ساتھ میں چل رہے, بیچ میں بہترین جگہ آئی. ابراہیم نے کہا یہاں ٹھہر جاؤ, جبرائیل نے کہا یہاں کا حکم نہیں ہے آگے چلو. پھر آگے چلے, پھر اچھی جگہ آئی, واپس کہا یہاں ٹھہر جاؤ, یہاں ان کو ٹھہرا, یہاں ٹھہر جاؤ, کہ یہاں کا بھی حکم نہیں ہے. چلتے چلتے جو ہے ایسی زمین پر آ گئے, نہ جو ہے درخت ہے, نہ چرین ہے, نہ پرند ہے, نہ کوئی سائے کا امکان ہے, چاروں طرف بالکل جو ہے چٹیل میدان اور پہاڑ ہے. کوئی سائے کا, رہنے کا, پینے کا, کھانے کا کوئی انتظام نہیں ہے. وہاں آ کر ٹھہرا دیا کہ یہاں پر ٹھہرنا. ٹھہر گئے,
تینوں میاں بیوی اور بچے جو تینوں جو وہاں کے رہ رہے ہیں, اللہ کا حکم آیا ابراہیم ان دو کو چھوڑ کر تم یہاں سے روانہ ہو جاؤ. ابراہیم صلی اللہ علیہ وسلم کی سکام میں مشغول تھے, جیسا اللہ کا حکم ہے کہ ابھی کے ابھی روانہ ہو جاؤ. یہ واپس امتحان آیا, چھوڑنے کا جب کہا تو اس میں بھی کامیاب ہو گئے. پانچواں امتحان ہے کہ ان کو یہیں پر چھوڑ دو اور ان کو بتانا بھی نہیں کہ میں جا رہا ہوں. ابراہیم اسلام چل دیے, حاضرہ نے دکھا ابراہیم تو کہیں جا رہے ہیں ابھی واپس آئیں گے, لیکن صاف میدان تھا دکھ رہا تھا, یہ تو پیچھے مرغی میں جاتے ہیں جا ہی رہے ہیں. حاضرہ پیچھے پیچھے دوڑ گیا, ابراہیم مجھے کہاں چھوڑ کر جا رہے ہیں, میں جوان عورت ہوں, چھوٹا سا بچہ میرے گود میں ہے, میرا کیا ہوگا یہاں پر, اس جنگل میں میرا کون ہوگا. ابراہیم جواب ہی نہیں دے رہے, تو ساتھ میں صحبت رہی تھی اور نبی کی بیوی ہے, اور جب صحبت نیک ہوتی ہے تو خود بخود آدمی نیک بن جاتا ہے. اچھوں کی صحبت جب آدمی نیک لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا شروع کر دیتا ہے, اللہ والوں کی صحبت میں جب رہتا ہے, اللہ والوں کی جب مجلسوں میں جا کر بیٹھتا ہے, دین کے حلقوں میں جب جا کر بیٹھتا ہے, دین کی باتوں کو سننے کے لیے جب بیٹھتا ہے, تو اللہ رب العزت دل کے ذریعے سے دل میں نور کو منتقل کرتا ہے, دل صاف اور منقع اور منزہ ہو جاتا ہے. پھر اللہ اپنی طرف سے اس کے دلوں میں اپنی جو ہے مناسب امور کو اعلان فرماتا ہے. جب دل صاف ہوتا ہے اور ہم سمجھ گئے کہ مسئلہ کچھ اہم ہے, ابراہیم کہیں اللہ نے تو نہیں کہا کہ ہاں اللہ نے کہا ہے, تو فوراً حاضر میں جاؤ چلے جاؤ, ان اللہ لا یضیع ہونا, اب اللہ کو ضائع نہیں کرے گا, جاؤ. اب بیوی کو چھوڑ کر چلے گئے. اب یہاں پر چند دن جو معمولی توشا لے کر آئے تھے, تھوڑا پانی تھا, یہ تو میدان جو ہے کھلا ہوا ہے. اب کیا بچے کا حال یہ ہے کہ پیاس کی جس پانی بھی ختم ہو گیا, کھانا بھی ختم, جو چند کھجورے ساتھ لے کر آئے تھے وہ کھجورے بھی ختم ہو گئی. اب بچہ بھی پیاس سے بل بلا رہا ہے, ماں بھی پیاس سے بل بلا رہی ہے, اور یہ بڑی قربانی ہوتی ہے. آدمی اپنی بھوک کو برداشت کر لیتا ہے, لیکن اپنی گود میں پلنے والے بچے کو جب بھوکا دیکھتا ہے تو آدمی اس پر اس کے حالات ایسے بدل جاتے کہ بعض مرتبہ اللہ حفاظت کرے کہ آدمی اپنے ایمان کا بھی سودا کر دیتا ہے. اب یہاں پر بچہ گود میں ہے, پیاس کی شدت پہ زبان باہر آ گئی ہے, پیاس کی شدت پہ زبان باہر آ گئی ہے. حاضرہ کبھی صفا پر چڑھ رہی ہے, کبھی مروا پر چڑھ رہی ہے, کبھی صفا پر چڑھ رہی ہے, کبھی مروا پر چڑھ رہی ہے. سات چکر جب لگا اس کے بعد دیکھا کہ کچھ پانی کی آواز آ رہی, جبریل علیہ السلام اللہ کی طرف سے آئے اور اسماعیل علیہ السلام کے قدموں میں جو ہے وہاں پر جو ہے پانی کا انتظام اللہ نے کروایا, جس کو آج زمزم بولتے ہیں, میرے زمزم وہاں پر جو ہے اس کو پانی کا انتظام فرمایا. جب پانی ہوا تو پانی کو دیکھ کر جانور آئے, جانور کے آنے کے بعد جو ہے اللہ نے وہاں انسانوں کو بھیجا, پھر آبادی بڑھنی شروع ہوئی. اب اسماعیل علیہ السلام کچھ بڑے ہوئے, اللہ نے ابراہیم سے کہا جاؤ اپنے بیٹے اور اپنی بیوی کی خبر بھی لو. تو کبھی کبھار جو ہے بعض میں لکھا ہے, بعض تفسیروں میں لکھا ہے کہ براق پر آتے صبح نکلتے, اور جو ہے براق پر اس لیے مکہ مکرمہ پہنچتے, وہاں جا کر اپنی بیوی اور بچوں کے پاس رہتے, دوپہر کو خیل اللہ کرتے, وہیں پر رہتے اور شام کو واپس شام آ جاتے تھے, شام کا جو علاقہ وہاں پر آ جاتے تھے. اس طرح یہ گاہے بگاہے جب اللہ کا حکم ہوتا اپنے بیوی اور بچوں کی خیر و خبر لینے کے لیے جایا کرتے تھے. بچہ جب بڑے ہوتے ہوتے اتنا بڑا ہو گئے کہ اپنے ابا کے ساتھ اب چل رہا ہے, یعنی باپ کو امیدیں بدلنے لگی کہ تیرے بڑھاپے کا سہارا تیار ہو رہا ہے. ملک ما بلغ معه السعی قال یا بنی انی اری فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا تری قال یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین. جب بچہ باپ کے ساتھ دوڑنے لگا, کہ بعض تفصیل یوں ہے, یعنی بچہ اپنے ہاتھ سے چلنے پھرنے لگا اور بعض باپ کے ساتھ, یعنی باپ کے کام میں ہاتھ بٹورنے لگا. ان کی عمر کتنی ہے تقریباً بعض میں لکھا ہے 13 سال کی عمر تھی, بعض لکھا ہے 7 سال کی عمر تھی, بعض لکھا ہے بالغ ہو چکے تھے. تو ایک مرتبہ جو ہے ابراہیم علیہ السلام سوئے ہوئے تھے کہ 8ویں ذی الحجہ کو رات کو خواب دیکھا کہ میں اپنے بیٹے کو ذبح کر رہا ہوں, میں اپنے بیٹے کو ذبح کر رہا ہوں. اچانک گھبرا کر کھڑے ہو گئے اور شک میں پڑھنے کے آئے, یہ اللہ کی طرف سے حکم ہے یا شیطان تو مجھے ڈرا رہا ہے, شیطان جو ہے میرے جو ہے
خواب میں آ کر مجھے غلط سلط باتیں بتاتا ہے, شک میں پڑ گئے, اس لیے اس رات کو لیلۃ الترویہ کہا جاتا ہے, اس رات کو شک میں پڑ گئے. دوسری رات ہوئی اس میں بھی یہ حال ہوا, پھر عرفہ کی رات کو یہ خواب دیکھا, اب یقین ہو چکا, جان گئے کہ اللہ کی طرف سے ہی ہے. اس لیے بعض مفسر لکھتے ہیں عرفہ کو عرفہ, اس لیے کہتے ہیں عرفہ تم کے مطلب پہچاننا, اور چونکہ اس رات کو ابراہیم پہچان لے کہ نہیں اللہ کی طرف سے حکم ہے, اللہ کی طرف سے حکم ہے. اپنے بیٹے کے پاس کہا بیٹا چلو چلنا ہے کام سے, عورت سے کہا کہ میں بچے کو کام پہ لے کر جا رہا ہوں, یہ کام ہے, بچے کو نئے کپڑے ذرا پہنوا دو, بچے کو تیار کیا اور ساتھ لے کر چلے. اس وقت شیطان جو ہے سوچنے لگا اگر آج یہ قبیلہ اگر میرے دھوکے سے بچ گیا تو اس کی اولاد کو میں جو اپنے دھوکے میں نہیں لا سکوں گا. اس نے پوری کوشش کر دی, حاجرہ کے پاس گئے, کہاں گئے بڑے میاں اور بیٹا؟ کام سے گئے. تو کام سے نہیں گئے, بیٹے کو ذبح کرنے جا رہے ہیں, کہاں سے ذبح کریں گے؟ بیٹے سے کتنی محبت کرتے ہیں, اس بیٹے کو ذبح کرنے کی, ہاں اللہ کا حکم ہے کہ اللہ کا حکم ہے تب تو ذبح کرے, میں بیچ میں نہیں آ سکتی, میں بیچ میں نہیں آ سکتی. ماں کہہ رہی ہے جب اللہ کا حکم ہے تو ہم بیچ میں کہاں سے آ سکتے ہیں, ذبح کر دے اگر اللہ کا حکم ہے. شیطان وہاں پر اپنے سر پر خواب ڈالتا ہوا دوڑا, اور اسماعیل اسلام کے پاس کہاں جا رہے ہو؟ کہ ابا کے ساتھ گھومنے جا رہا ہوں. کہ گھومنے کے لیے جا رہے ہیں, ذبح کرنے کے لیے جا رہے ہیں؟ کہ میرے ابا مجھے ذبح کریں گے, یہ تو ہو ہی نہیں سکتا, کتنی محبت سے مجھے رکھتے ہیں, مجھے کتنا لاڈ اور پیار کرتے ہیں, مجھے کیسے ذبح کریں گے؟ کہ اللہ نے کہا ہے, کہ جب اللہ نے کہا تو میں کیسے بول سکتا ہوں, جب اللہ کا حکم ہے تو ذبح کرتے ہیں, میں کچھ نہیں کہہ سکتا ہوں. وہاں سے بھی ابراہیم اسلام کے پاس ہے, کہاں جا رہے ہو؟ یہ کہا بیٹے کو لے جا رہا ہوں گھومنے کے لیے. گھومنے لے جا رہے ہو یا اللہ کے جو ہے ذبح کرنے جا رہے ہو؟ ابراہیم اسلام کا شیطان تو مجھے گمراہ کرنے کے لیے آیا, اور وہاں سے اس کو بھگا دیا. پھر اب بیٹے سے یوں کہا بیٹا اب ذبح کرنا ہے, بیٹے کو سمجھانا پڑے گا. اس لیے پتا چلا یہاں پر لکھا ہے علماء نے, مفسرین نے لکھا ہے, ابن کثیر اٹھاؤ مظہری اٹھاؤ, یہاں علماء نے لکھا ہے دین کے کام کے لیے پہلے راہوں کو بھی ہموار کرنا چاہیے, جذبات اور شوق جوش میں نہیں آنا چاہیے, ورنہ بعض مرتبہ جوش میں جب آدمی ہوش کھو بیٹھا ہے بیٹھتا ہے تو پھر پورے معاملے کو پورے دین کی شکل کو بگڑا کر دیتا ہے. اس آیت میں لکھا ہے ابراہیم علیہ السلام نے کہا ہے بیٹے میں دیکھ رہا ہوں خواب میں, انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى, بیٹے نے بیٹا میں تجھے ذبح کروں یہ دیکھ رہا ہوں. یعنی پہلے بیٹے سے بات کی ہے, جب آدمی دین کی مہر کے نکلے پہلے اپنے گھر والوں کو سمجھاوے, جذبات میں آ کر جوش میں آ کر آدمی فیصلہ نہ کرے, گھر والوں کا ذہن پہلے تیار کرے, کہیں ایسا نہ ہو گھر والوں کا ذہن اگر تیار نہیں کیا اور جوش میں اگر الٹا سلٹا جواب دے دیا تو دوسروں کی دین کی محنت میں تو اپنے گھر سے دین کو ضائع کر دے گا. کوئی ایسا جملہ بول دیا جس سے اللہ ناراض ہو گیا یا دین سے متنفر ہو گئے گھر والے تو گھر والے ضائع ہو جائیں گے, ان کے ایمان کا ٹھکانہ نہیں رہے گا. لہذا بیٹھ کر مصلحت کے ساتھ حکمت کے ساتھ اپنے گھر والوں کو بھی سمجھاؤ کہ میں کس تقاضے پر جا رہا ہوں, اس کی اہمیت کیا ہے, اور اس میں یہ بہترین انداز جو ہمارے بڑوں نے بتایا, اپنے گھروں میں تعلیم کو زندہ کرو. جب گھر کا وہ ماحول تھا, گھر میں دینداری والا ماحول تھا, تو حاضرہ نے یوں کہہ دیا جب اللہ کا حکم ہے تو بیچ میں ہم نہیں آ سکتے ہیں. جب گھر میں ماحول تھا, بچے کی صحیح تربیت تھی, تو بیٹے نے یوں کہہ دیا جب اللہ کا حکم ہے تو بہت بڑی خوش نصیبی کہ اللہ کے حکم پر ذبح ہو رہا ہوں. میرے بھائی جب گھر میں ماحول ہوگا, تعلیم والا ماحول ہوگا, گھروں میں تعلیم کے حلقے ہوں گے, تو پھر کسی کو کہنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. کوئی اڑوس پڑوس والا آ کر بھی ادھر ادھر کی بات کر کے یوں کہیں گے چاہے ہمارا گھر اجڑ جاوے, اتنے 1400 سال میں بلکہ پوری دنیا کی تاریخ میں ایسا نہیں دیکھا گیا کہ جو آدمی اللہ کے دین کے خاطر اپنے گھر کو چھوڑتا ہو, اپنی جائیداد کو چھوڑتا ہو, اپنے بیوی بچوں کو چھوڑتا ہو, جب اللہ نے ان کو ظاہر کیا میرا گھر کہاں سے اجڑ جائے. اسی لیے کہا جاتا ہے گھروں میں تعلیم کو زندہ کرو, کھانے بیٹھو دین کے مظاہرے کرو, رات کو سو تو سوتے وقت موت کی تذکرے کرو, اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے. لوگوں میں بے دینی جو پھیل رہی ہے اس کے حالات گھر میں لاؤ تاکہ پتا چلے کہ کیا ماحول ہے دنیا میں, بے دینی کی آگ کیسی لگی ہوئی ہے. جب ان چیزوں کا مظاہرہ جب گھروں میں ہوگا, گھر والوں کا مزاج اور جب ماحول بنے گا
پھر آدمی کے لیے دین کا کام کرنا آسان ہو جائے گا کہ شیطان کتنا ہی بلبلائے وہ تو حاجرہ خود جواب دے دے گی، شیطان کتنا ہی بلبلائے اسماعیل جو جواب دے دے گا، مجھے شیطان سے حجت کرنے کی ضرورت نہیں ہے. بیٹا میں تجھے خواب کا دیکھ رہا ہوں، تجھے ذبح کر رہا ہوں. تو بیٹا کیا کہہ رہا ہے؟ اور یا ابا افعل ما تؤمر. اس آیت کی تفسیر میں علماء نے یہ لکھا ہے کہ یہاں پر اسماعیل اسلام نے یوں کہا ہے، پھر ابا جان جس بات کا آپ کو حکم دیا گیا ہے وہ کر بھیجو. یوں نہیں کہا ابا خواب ہے، اللہ سے ڈائریکٹ وہی آ جاتی، بلکہ یوں کہا اللہ، یہ یوں جملہ استعمال کیا، یا ابتی افعل ما تؤمر، اے ابا جان یہ تم کو حکم ملا ہے، خواب نہیں ہے، اللہ کا حکم ہے پورا کر دو، خواب نہیں ہے. افعل ما تؤمر یوں کہتے، اے ابا خواب میں جو دیکھا اس کو پورا کر دو، یہ نہیں کہا اے ابا جس چیز کا اللہ نے آپ کو حکم دیا اس کو پورا کر دو، یہ حکم ہے، یہ خواب نہیں ہے، اس کو پورا کر دو. پھر آگے یہ کہا ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین، میں ابا ویسے نہیں کہہ رہا ہوں، ان قریب تم مجھے دیکھو جب تم مجھے ذبح کرو گے تو آپ مجھے صبر کرنے والوں کی جماعت میں ایک میں بھی ہوں گا. یہاں پر مفسر کا اسماعیل اسلام کے جملے پر قربان، اتنی بڑی قربانی دے رہے ہیں، اس کے باوجود جملہ کیا ہے؟ آج بعض مرتبہ آدمی مسجد والے ماحول میں بیٹھتے بیٹھتے نمازوں کا اہتمام کرتے کرتے ایک بے گناہ باز ہے، جو گنہگار بظاہر گنہگار ہے، شرابی ہے، دین سے دور ہے، آدمی اس کو گنہگار سمجھ لیتا ہے، یوں سمجھتا ہے میں تو 40 سال سے نماز کا اہتمام کر رہا ہوں، میں تو یہ کر رہا ہوں، میں تو یوں کر رہا ہوں. اسماعیل اسلام نے یہ نہیں کہا ستجدنی ان شاء اللہ صابرا، اے ابا تم ان شاء اللہ مجھے صبر کرنے والا پاؤں گے، یوں نہیں کہا مجھے صبر کرنے والوں میں سے پاؤں گے، یعنی میں اکیلا ایسا نہیں کہ جو صبر کروں، اللہ کے بہت سے بندے جو صبر کرتے ہیں ان میں سے ایک میں بھی ہوں. اپنے توازن کو ظاہر کیا ہے، میں اکیلا نہیں ہوں، میں اکیلا نماز کا اہتمام کرنے والا نہیں ہوں. دنیا میں بہت سے ایسے افراد ہیں جو راتوں کو کبھی سوتے نہیں ہیں، دنیا میں بہت سے ایسے افراد ہیں جن کی تہجد کبھی نادا نہیں ہوتی، جن کے پاس سے گناہ اور معاصی اور اللہ کی نافرمانی بھٹکتی بھی نہیں ہے، ایسے افراد بھی ہیں. ان میں سے ایک میں بھی ہوں کہ اللہ کی توفیق سے، اللہ کے فضل سے میں بھی نماز کا اہتمام کر رہا ہوں. کسی گنہگار کو حقیر سمجھنا، کسی گنہگار کو، اس لیے وہ واقعہ جو مشہور ہے، ہم آپس میں جب بولتے بھی ہیں تو جو ہے جنوب مصر، جب یہ کہا کہ جب وہ نظام پورا حرکت میں آیا ہے اور جو ہے سمندر کے اندر سے وہ جو ہے کچھوا باہر نکلا، اس کی پشت پر جب بچھو بیٹھا ہے اور اس پار گیا ہے اور ایک آدمی جوان سویا ہوا ہے، سویا ہوا اس بچھو بھاگتا ہوا جا رہا ہے، ظلم مصری یہ کہہ رہے کہ میں سمجھا کوئی بڑا اللہ کا نیک بندہ، میں بھی پیچھے پیچھے بھاگا کہ نظام کیا ہے، جب چلتے وہاں میں نے بھی کشتی لی اور پیچھے پیچھے گیا ہوں، بچھو اس پار اترا ہے اور اتر کر گیا، میں نے دیکھا دور سے ایک جوان سویا ہوا ہے، اس کے پاس ایک سانپ جو ہے ڈسنے کے لیے تیار ہے، بچھو نے پیچھے سے آ کر جو ہے اس سانپ کو ختم کر دیا. میں یوں سمجھا کہ اللہ کتنا نیک بندہ سویا ہوا ہے، اللہ نے اتنا نظام حرکت ملا دیا. میں پاس کرایا چلو اس بندے سے جا کر دعا کے لیے کہوں، جا کر دیکھا تو ایک شراب کے نشے میں پڑا ہوا ایک اللہ کا بندہ سویا ہوا ہے. میرے دل میں کہا اللہ ایک شرابی آدمی، اس کے لیے اتنا انتظام، غیب سے آواز ہے ظنون، اگر نیک بندوں کا میں خیال رکھوں گا تو میرے گنہگار بندوں کا خیال کون رکھے گا، میرے گنہگار بندوں کا خیال کون رکھے گا. وہ اللہ جو یہ جملہ استعمال کرتا ہو، یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ، اے نبی میرے ان بندوں سے کہہ دو، یوں نہیں کہا لوگوں سے کہہ دو، دنیا میں بسنے والی مخلوق سے کہہ دو، یوں نہیں کہا، میرے ان بندوں سے کہو جنہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے، تمہارے طریقوں کو چھوڑا ہے، میرے حکموں کو توڑا ہے، قرآن کو پسے پس ڈال دیا، مسجدوں سے منہ موڑ دیا، میرے ان بندوں سے کہو لا تقنطوا من رحمت اللہ، میری رحمت سے نا امید مت ہو جاؤ. جب اللہ اپنی رحمت کا حکم عام کرتا ہو، اللہ اپنی رحمت کے لوگوں کو امید دلا رہا ہو، ہم کون ہوتے اس کے بارے میں فیصلہ کرنے والے کہ اس کو اللہ نے مسجد سے نکال دیا ہے، یہ تو ہے ہی، یہ جماعت میں نکلنے والا نہیں ہے، یہ مسجد میں آنے والا نہیں ہے، ہم کون فیصلہ کرنے والے ہوتے. جب خدا نے اس کو امید دلائی ہے کہ مجھ سے نا امید مت ہو، ایک مرتبہ مجھ سے مانگ لے. میرے بھائیوں جب اللہ کے سامنے بندہ ایک مرتبہ کہتا ہے اے اللہ میں تیرا بندہ ہوں، اے اللہ میں تیرا بندہ ہوں، میرے بھائیوں اللہ کو اتنا پیار آتا ہے، اتنا پیار آتا ہے، فرشتوں سے کہتے ہیں اے بندو، اے فرشتو میرے بندے نے مجھ سے سنا کر دی ہے. اس لیے کبھی کسی کو حقیر نہیں سمجھنا چاہیے، ورنہ
دین کے مٹانے میں اکرمہ ابن ابی جہل نے کچھ باقی نہیں رکھا تھا، قسم کھا لی تھی سمندر میں کچھ جاؤں گا، آگ میں چھلانگ لگا دوں گا، محمد کی کبھی پیروی نہیں کروں گا، محمد کی کبھی پیروی نہیں کروں گا۔ جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام مکہ مکرمہ میں تشریف لائے فتح مکہ کے موقع پر، تو نفرت کے مارے مکہ کو چھوڑ کر سمندر کا راستہ اختیار کر لیا۔ لیکن میرے بھائیوں، جب اللہ رب العزت جب کسی کو دینے پر آتا ہے، جب ایمان کی دولت سے مالا مال کیا ہے، بظاہر لگتا ہے یہ کون ہوگا۔ مدینہ منورہ کی جب بازار سے گلیوں سے نکلے ہیں تو مدینہ میں کسی نے یوں کہہ دیا، ہاں ابن عدو اللہ و رسولی، یہ تو اللہ اس کے رسول کے دشمن کا بیٹا ہے، ابو جہل کا بیٹا ہے۔ یہ جملہ استعمال کیا، ہاں ابن عدو اللہ و رسولی، یہ تو اللہ اس کے رسول کے دشمن کا بیٹا ہے۔ اکرمہ کے دل پر یہ چوٹ لگی، اللہ کے نبی خدمت اقدس میں آئے گا، یا رسول اللہ مجھے لوگ یوں کہتے ہیں۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، اللہ کے نبی نے فرمایا، لوگ کانے ہیں یعنی کھان ہیں، جس سونے اور چاندی کی کانے ہوتی ہے، خیارہم فی الجاہلیہ خیارہم فی الاسلام اذا فقہوا، جو جاہلیت میں اچھے تھے اگر اسلام لانے کے بعد اچھے اعمال کرتے تو ہمارے یہاں بھی اچھے ہو گئے۔ یہ دشمن کے بیٹے نہیں ہیں، یہ ہمارے لیے اچھے آدمی ہیں۔ خالد بن ولید نے غزوہ احد کے موقع پر اللہ کے نبی کو کیا تکلیف پہنچائی ہے، کہ ان کے ایک حملے کی وجہ سے اللہ کے نبی کو زخم پہنچا ہے، 70 صحابہ کی شہادت ہوئی ہے۔ اس کے باوجود میرے بھائیوں، جب خالد کا جب چرچا مدینہ منورہ میں ہوا ہے، اللہ کے نبی کا خالد بڑے بہترین آدمی ہے، جب تعریف کی ہے، خالد بن ولید کے دل پر لگا ہے کہ مکہ میں جب ان تک بات پہنچی کہ محمد مصطفیٰ میری تعریف کرے، تو محمد جن کو میری وجہ سے اتنی تکلیفیں پہنچی وہ میری تعریف کرے، تو جس کی زبان میں اور جس کے بولنے میں اتنے اخلاق ہوں گے، اس کے لائے و دین کیا بات ہوگی۔ مدینہ منورہ میں تشریف لاتے ہیں اور کہتے ہیں، اشہد اللہ الہ الا اللہ وانک رسول اللہ۔ اللہ کیا لفظ دے رہا ہے، خالص سیف اللہ ہے، یہ اللہ کی تلوار ہے۔ اس لیے کبھی کسی کو حقیر نہیں سمجھنا چاہیے۔ اب بیٹے سے بیٹے نے یہ کہا، ابا تم مجھے صبر کرنے والوں میں سے پاؤں گے، صبر کرنے والوں میں سے پاؤں گے، ابا مجھے جو ہے میرے کپڑے کو اتار دو، سفید کپڑے پہنے ہوئے کپڑوں کو اتار دو اور مجھے ذبح کر دو۔ ذبح کرنے کا طریقہ استعمال کیا، تفسیر لکھا، جب ذبح کرنے کے لیے بیٹھے تو چھری اور گردن کے بیچ میں اللہ نے پیتل کا ٹکڑا حائل کر دیا، بیچ میں رکھ دیا، چھری چل ہی نہیں رہی ہے۔ پیچھے سے آواز آئی، قد صدقت رؤیا، اے ابراہیم تم نے خواب کو سچ کر دکھایا۔ یہاں پر یہ لکھا ہے مفسرین نے کہ ابراہیم علیہ السلام نے ذبح کیا، اسماعیل ذبح نہیں ہوئے، اور اس کے بعد پیچھے سے آواز آئی، غیب سے آواز آئی، اللہ نے جو ہے کنبے کو بھیج دیا، کہ خواب میں ذبح کرتے ہوئے دیکھا تھا، ذبح کیا ہوا نہیں دیکھا تھا۔ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، یعنی ذبح کیا نہیں بھی۔ اس سے پتا چلا کہ اللہ بندوں سے قربانی مانگتا ہے، دیتا نہیں ہے۔ ابراہیم علیہ السلام نے چھری پھرائی ہے، اسماعیل کی گردن کٹی نہیں ہے، اس سے پتا چلا اللہ نے صرف قربانی مانگی تھی، دی نہیں تھی۔ آج بھی اس ماحول میں ایمان کا جہاں بگاڑ ہو رہا ہے، یہ دین کی محنت کی جو ہے ہمارے سامنے مال جان صلاحیت کی قربانی مانگی جا رہی ہے، یہ قربانی مانگی جا رہی ہے، اللہ لے نہیں رہا ہے، اس کا اللہ جس کے بدلے میں اللہ کئی گنا زیادہ دے رہا ہے، اس کا ہمیں احساس بھی نہیں ہو رہا۔ اللہ قربانی مانگتا ہے لیکن اللہ قربانی لیتا نہیں ہے۔ اس امتحان میں بھی کامیاب ہو گئے۔ پھر دوسرا کیا امتحان ہوا، دوسرا امتحان یہ ہوا کہ ابراہیم علیہ السلام نے 30 صفات کو اپنی زندگی میں اپنایا، 30 صفات۔ عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں 30 چیزیں تھیں جو ابراہیم علیہ السلام نے زندگی میں لی تھی، جن 10 چیزوں کو اللہ رب العزت نے سورہ توبہ میں بیان کیا ہے، 10 چیزوں کو اللہ رب العزت نے سورہ احزاب میں بیان کیا ہے، اور 10 کو سورہ مؤمنون میں بیان کیا ہے۔ التائبون العابدون الحامدون السائقون الرافعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود اللہ وبشر المؤمنین۔ 10 چیزیں کہ ابراہیم اسلام توبہ کرنے والے تھے، التائبون والعابدون عبادت کرتے تھے، والسائقون روزے کا اہتمام کرنے والے، الرافعون رکوع کرنے والے سجدہ کرنے والے، والآمرون بالمعروف
اور نیک کام کا حکم کرنے والے، والناہون عن المنکر برائیوں سے لوگوں کو روکنے والے تھے، والحافظون لحدود اللہ اور اللہ کی حدود کی حفاظت کرتے تھے۔ یہ نو چیزیں ہیں۔ ابن کثیر نے لکھا شاید دسویں جلد پہلی آیت میں، ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، اپنی پوری جان کو اللہ کے حوالے کر دیا تھا۔ دس چیزیں یہ تھیں، دس چیز سورہ مؤمنون میں 18 پارے کے پہلے صفحے پر ہیں۔ قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزکاة فاعلون۔ دس چیزیں یہاں پر بیان کی ہیں، اور دس چیزیں 22 سے پارے کے پہلے صفحے پر ہیں۔ ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات، یہاں پر دس چیزیں بیان کی ہیں۔ ان 30 چیزوں کو جو ابراہیم علیہ السلام نے اپنی زندگی میں داخل کیا تھا، جب یہ داخل ہو گیا ابراہیم امتحان میں کامیاب ہو گئے۔ جب امتحان میں کامیاب ہوئے تو نتیجہ کیا نکلا؟ جب آدمی کے سامنے حالات آتے ہیں، اللہ کی طرف سے امتحانات کے مرحلے آتے ہیں، جب آدمی اس میں چلتا رہتا ہے، کبھی گھر والے مخالف ہو گئے، اڑوس پڑوس والے مخالف ہو گئے، اپنوں نے ہی پرایا کر دیا، کبھی روزی کی بظاہر مار پڑ رہی ہے، کبھی گھر میں بیماری آ رہی ہے، کبھی اولادیں نافرمان بن رہی ہے، لیکن آدمی چلتا رہتا ہے چلتا رہتا ہے چلتا رہتا ہے دین کے اندر، اور اللہ کی طرف متوجہ ہوتا رہتا ہے۔ اتم بہن ابراہیم نے جب امتحان کو پورا کیا، قرآن کہتا ہے قال انی جاعلک للناس اماما، اللہ نے کہا اے ابراہیم میں تجھے لوگوں کا امام بناؤں گا۔ جس کے اندر مصیبتوں کو ادھے برداشت کرنے کی اور اللہ کو راضی کرنے کی صلاحیت پیدا ہوگی، یہ امام بننے کے لائق ہو گیا ہے، امام بنایا۔ یہ ایسے نبی ہے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو امت محمدیہ مانتی ہے، یہود انکار کرتے ہیں، عیسائی انکار کرتے ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام کو یہودی مانتے ہیں، عیسائی انکار کرتے ہیں۔ عیسیٰ علیہ السلام کو جو ہم مانتے ہیں یہودی مانتے ہیں، ارے عیسائی لوگ مانتے ہیں یہودی منع کرتے ہیں۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے یوں کہا انی جاعلک للناس اماما، تمام لوگ تجھے مانیں گے۔ تو دنیا میں جتنے مذہب والے سب ابراہیم کو مانتے ہیں، جتنے مذہب والے نام بدل بدل کر سب مانتے ہیں۔ دنیا میں کوئی بھی ایسا نہیں مذہب جو، یعنی جس کے پاس مذہب ہو اور وہ ابراہیم علیہ السلام کو اپنا امام نہ مانتا ہو۔ تو ایک تو اللہ نے ان کو پیشوا بنایا۔ جب آدمی دین کے خاطر قربانی دے گا، جب آدمی دین کے خاطر اپنے آپ کو کھپائے گا، اللہ اس سے امامت کا کام لے گا۔ اللہ اس کا قرآن بہترین ہوتا ہے، جس کے پاس اخلاق ہوتے ہیں، جس کی زندگی تقوی سے آراستہ ہوتی ہے، اللہ اس کو امام بنا کر کھڑا کر دیتا ہے۔ دوسرا انعام کیا دیا؟ ربنا وبعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم، اسی رکو کے اندر یہ آیت جو ہے پہلے پارے کے 15 رکو میں اس کی آخری آیت ہے۔ ابراہیم علیہ السلام اللہ سے دعا مانگی، پہلے تو یہ ہوا وَإِذْ يَرْفَعُ عِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم۔ وہ بیت اللہ جو قوم نوح کے وقت جب عذاب آیا ہے، تو اس کی جو ہے اس کی بنیاد جو ہے بہہ گئی تھی اور اس کی بنیاد چھپ گئی تھی، اللہ نے بیت اللہ کو ظاہر فرمایا۔ آج پوری دنیا کا جو مرجع ہے وہ ابراہیم اسلام کی محنت سے ہے، یعنی اپنے گھر کو اللہ نے ابراہیم کے ذریعے آباد کیا۔ جب آدمی دین کی محنت میں اپنے آپ کو لگاتا ہے، اللہ اس کو اپنے دین کی آبادی کی محنت میں لگا دیتا ہے، اپنے دین کی آبادی کی محنت میں لگا دیتا ہے۔ اور کیا انعام ملا؟ اس کے بعد دو آیات کے بعد یہ آیت ہے ربنا وبعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمہ ویزکیہم انک انت العزیز الحکیم۔ اے اللہ، میری یہ قوم ہے، یہ میری اولاد ہے، اس اولاد میں ایسا پیغمبر بھیج جو لوگوں کے سامنے تیری قرآن کی آیت کی تلاوت کرے، ان کو کتاب اور حکمت کی تعلیم دے، ان کا تزکیہ کرے، ان کو پاک صاف کرے، ان کو صحیح اخلاق سکھاوے۔ انک انت العزیز الحکیم۔ ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں اللہ نے ایسا نبی پیدا فرمایا جن کا مقام اللہ کے بعد مخلوق میں سب سے پہلے ملا ہے۔ اس آیت سے پتا چلا جب آدمی دین کے خاطر قربانیاں دیتا ہے اور دین کے خاطر اپنے آپ کو مٹاتا ہے، کہنے والے کچھ بھی کہیں تو دین پر کہنے والے کہیں گے۔ اور ایک بات جو بارہا میں کہتا ہوں، آپ بھی اپنے مذاکروں میں اس بات کو لاتے بھی ہیں کہ دین کی بات پر جو آدمی تانا دیتا ہے، دین کا کام کرنے والوں کو تانا دینا جو ہے فضائل ذکر کی حدیث ہے، اللہ کا ذکر اتنی کثرت سے کرو کہ منافق تمہیں ریاکار کہنے لگے۔ پتا چلا دین کا کام کرنے والوں کو تانا دینا یہ نفاق کی علامت ہے۔
اور ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار, منافق تو کافر سے بھی زیادہ عذاب ہوگا, وہ اللہ کے نزدیک کافر سے بھی زیادہ بدتر ہے. حالات تو آئیں گے لیکن جب دین کا کام کریں گے تو یہاں پر اللہ نے ایسے پیغمبر کو پیدا کیا, اس سے پتا چلا دین کے خاطر قربانی دیں گے اللہ نسلوں سے دین کا کام لے گا, اللہ نسلوں سے دین کا کام لے گا. ہم قبر میں جا کر سو جائیں گے, اللہ ہمارے حوالے سے ہماری اولادوں میں دین کو پھیلائے گا اور وہ اولاد دین عالم کے اندر ہدایت کا ذریعہ بنے گی. جیسے آپ علیہ السلام کا آنا ہی یہاں تک اللہ نے فرما دیا, اے نبی آپ جس بستی میں ہوں گے, مکہ والے عذاب مانگ رہے تھے کہ لاؤ عذاب, تمہارا عذاب کہاں ہے, تم کے تو عذاب آئے گا عذاب آئے گا, لاؤ عذاب کہاں ہے. قرآن کہتا ہے وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم, اے نبی جس بستی میں آپ ہو اس بستی کو ہم عذاب نہیں دے سکتے ہیں, اس بستی کو عذاب نہیں مل سکتا ہے. حضرت فاطمہ الزہرا ایک مرتبہ روٹیاں بنا رہی تھی, اللہ کے نبی گھر میں پہنچے, اپنی بیٹی کے پاس کہا بیٹی کیا کر رہی ہے, روٹی بنا رہی ہے, آپ علیہ السلام بھی بیٹھ کے روٹی بنانے کے لیے. گھر میں کبھی اپنا کام کاج بھی کرنا چاہیے یہ سمجھ کر نیت یہ ہو کہ نبی کی اتباع میں کر رہا ہو, کبھی گھر پر بھی اپنے کام میں گھر کے کاموں میں اپنے ہاتھ کو بٹورنا چاہیے اس نیت سے کہ اللہ کے نبی کا اتباع کر رہا ہو, اتباع کی نیت ہو. ڈاکٹر عبدالحی صاحب عارف رحمۃ اللہ علیہ ان کا حال یہ تھا, ان کا مزاج یہ تھا, فرماتے جب بھی میں اپنے گھر پر جاتا ہوں تو گھر پر چھوٹے چھوٹے بچے کھیلتے ہوتے ہیں تو میں ان کو اٹھانے سے پہلے نیت کرتا ہوں کہ اللہ تیرے نبی کو بچوں سے محبت تھی, یار میں بھی محبت کرتا ہوں, یہ کہہ کر اٹھاتے تھے تو بچوں سے کھیلنا بھی ہو جاتا تھا اور نبی کا اتباع بھی ہو جاتا تھا. اتباع کے ساتھ آپ علیہ السلام کہ اللہ فاطمہ ہم بھی کچھ روٹیاں بنا لیں, یہ کہ اللہ کے نبی نے اپنے ہاتھ سے روٹی بنائی اور جو ہے تندور پہ ڈالی. فاطمہ نے کہا یار کہ ابا جان ساری روٹیاں میں ڈال رہی بن رہی, آپ نے جس روٹی کو ڈالا ہے وہ بن نہیں رہی ہے, پکتی ہی نہیں ہے. ہاں بیٹا جس روٹی پر محمد مصطفیٰ کا ہاتھ لگ گیا ہو اس روٹی کو آپ کیسے جلا سکتی ہے. میرے بھائیوں جب دین کی آدمی دین کے خاطر قربانی دے گا اللہ نسلوں میں ایسی اولادوں کو پیدا کرے گا جو لوگوں کو دھرم سے بچانے کا ذریعہ بنے گی. اس لیے عام متن دیکھا جاتا ہے سیدھے سادے لوگ ہوتے ہیں, بعض سیدھے سادے آدمی ہوتے ہیں دین کے خاطر چھپکے چھپکے قربانیاں دیتے ہیں, اللہ ان کی نسلوں میں ایسے لوگوں کو پیدا کرتا ہے کہ گھر والے بلکہ ماں باپ خود تعجب کرتے ہیں کہ میری اولاد, پڑوس والے رشتے دار سب تعجب کرتے ہیں اللہ نے اسے اتنا بڑا کام لے لیا. تیسری چیز ابراہیم علیہ السلام کے ذریعے انعام ملی, تیرے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے وہی قال ابراہیم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني ان نعبد الاصنام رب انهن اضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فانه مني ومن عصاني فانك غفور رحيم ربنا اني اسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل افئدة من الناس تهوي اليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. یہاں پر تین چیزیں بیان کی ہیں. ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی, اے اللہ اس مکہ کے اندر چھوڑ کر آیا ہوں جہاں پر کوئی رہنے والا نہیں ہے, جہاں پر کوئی نہیں ہے اور حاضرہ یوں کہہ رہی مجھے جوان تو کہاں چھوڑ کر جا رہے ہو, میں جوان عورت ہوں تو چھوٹا بچہ ہے میرا کیا ہوگا, اے اللہ اس شہر کو تو امن والا بنا دے, اس شہر کو تو امن والا بنا دے. قرآن کہتا ہے امن دخلہ کان آمنا, اس شہر میں جو بھی داخل ہو گیا کہ ہمارے حناف کے نزدیک تو یہاں تک ہے آدمی قتل کر کے حرم شریف پہ گھس جائے تب بھی ہم اس کو بدلے میں قتل نہیں کر سکتے, اس کو باہر نکالو ہم حرم میں قتل نہیں کریں گے, یہ امن کی جگہ ہے یہاں کسی پر کوئی تکلیف نہیں ہوگی. تو آدمی جب دین کی محنت کرتا ہے تو جس بستی میں رہ کر قربانی دیتا ہے اللہ اس بستی کو بھی آباد کر دیتا ہے, اللہ اس بستی کو بھی آباد کر دیتا ہے. جس محلے میں آدمی رہتا ہے جس بستی میں رہتا ہے, بارہا ہم جو بار بار کہتے ہیں عمر صاحب رحمۃ اللہ علیہ, عمر صاحب رحمۃ اللہ علیہ جب دین کی محنت کو کیا ہے اللہ نے بستی کو آباد کیا اور پوری دنیا میں اللہ نے اس کو جو ہے چمکا دیا, جب دین کی محنت ہوتی اللہ بستی کو آباد کرتا ہے. دوسری چیز یہ دی کہ اللہ ایسی جگہ پر چھوڑ کر آیا ہو جہاں پر نہ کھیتی ہو سکتی ہے, بیواد ان غیر زرع, جہاں پر کھیتی ہو ہی نہیں سکتی, جہاں پر روزی کے کوئی اسباب ہی نہیں ہے, جہاں پر روزی کے کوئی اسباب ہی نہیں ہے وہاں پر ان بچے کو اس میری بیوی کو چھوڑ کر آیا ہو. قرآن کے ورثہ کو من الطیبات لعلہم یشکرون, اے اللہ ان کو تو پاکیزہ روزی دینا,
قرآن کہتا ہے یجبا الیہ ثمرات کل شیء، ہر دنیا میں جتنی چیزیں بنتی ہیں ان ساری چیزوں کا پھل، ان ساری چیزوں کا مغز، ان ساری چیزوں کا جو ہے لبے لبا، یہ جتنی دنیا میں ساری چیزیں پکتی ہیں اس میں بہترین کوالٹی کی چیزیں سب وہاں پہنچ رہی ہیں۔ یجبا الیہ ثمرات کل شیء، ہر چیز کا پھل جو ہے اللہ وہاں پہنچا دیتا ہے۔ اور پانچواں انعام کیا دیا، جو ہر آدمی چاہتا ہے، فجعل افئدہ من الناس تهوی الیہم، اے اللہ لوگوں کے دلوں میں ان کی محبت ڈال دینا۔ حدیث شریف میں احب العرب لثلاثۃ، عرب سے محبت کرو تین چیزوں کی وجہ سے، ان کے اعمال کچھ بھی ہو، مجھے تو نبی کی بات کو دیکھنا ہے۔ احب العرب، عرب سے محبت کرو تین چیزوں کی وجہ سے، انا عربی، اس لیے کہ میں عربی ہوں، والقرآن عربی، اور قرآن عربی ہے، ولسان الجنت عربی، اور جنت کی زبان عربی ہے۔ عرب سے محبت کرو، ابراہیم سے دعا مانگی تھی، اے اللہ لوگوں کے دلوں میں ان کی محبت ڈال دے، تو یہاں پر نبی کے ذریعے اللہ اعلان فرما رہا ہے کہ اے میرے ماننے والوں، عرب سے محبت کرو۔ میرے بھائیوں، جب قربانی دے گا آدمی، دین کی خاطر اپنے آپ کو لگائے گا، دین کی خاطر اپنے آپ کو، دین کی خاطر جو ہے قربانیاں دے گا، اللہ رب العزت اس کی جو ہے اللہ اس سے دین کا کام لے گا، اللہ جو ہے اس کے ذریعے اللہ اپنے گھروں کو آباد کرے گا، اس کے ذریعے اللہ اس کی اولادوں میں نیک اولاد، نیک صالح اولاد کو پیدا کرے گا، اللہ اس کی بستی کو آباد کرے گا، اللہ دنیاوی روزی کا انتظام کرے گا، دلوں میں محبت کو پیدا کرے گا۔ میرے بھائیوں، جب دلوں میں محبت آ جائے گی، دلوں میں محبت آ جائے گی، پھر کسی سے آدمی کو شکوے شکار نہیں رہے گی، ہر آدمی محبت کرنے والا ہوگا۔ شروع میں حالات ہوتے ہیں کہ ماں بھی مخالف ہوتی ہے، شروع میں حالات ہوتے ہیں بیوی بچے مخالف ہوتے ہیں، شروع میں حالات ہوتے ہیں محلے والے مخالف ہوتے ہیں، بستی والے مخالف ہوتے ہیں، لیکن دین کا کام کرتے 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 جب آدمی اخلاص کے ساتھ کام کرتا ہے، اللہ دلوں کو اس کی طرف پھیر دیتا ہے۔ یہ قربانی کے ایام جو آنے والے ہیں، یہ قربانی کے ایام ہمیں یہی بتا رہے ہیں۔ قرآن مقدس کے آیت میں اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے، لَيَنَالُ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَٰكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ، اللہ کو تمہارے گوشت کی ضرورت نہیں ہے، تمہارے قربانی کے خون کی ضرورت نہیں ہے، اللہ تو تمہارے تقوی کو دیکھتا ہے۔ تم اپنے جان کو لے کر، اپنے مال کو لے کر، اپنے گھر کو چھوڑ کر نکلتے ہو، اللہ کو تمہارے مال کی ضرورت نہیں ہے، اللہ کو تمہاری جو ہے قربانی کی ضرورت نہیں ہے، اللہ تو تمہیں کچھ دینا چاہتا ہے، اللہ تمہیں کچھ دینا چاہتا ہے۔ اس لیے آدمی جب دین کے خاطر جب قربانی دے گا، اور آج دنیا میں وہی ماحول ہے جس طرح مکہ غیر آباد تھا، مکہ پورا غیر آباد تھا، وہاں کوئی رہنے کے لیے تیار نہیں تھا، آج چاروں طرف بے دینی کی آگ لگی ہوئی ہے، اور گویا دین کے اعتبار سے دنیا بے آباد ہو رہی ہے، چاروں طرف بے دینی ہے، گھر گھر میں بے دینی چھائی ہوئی ہے، بلکہ معاف کرنا یہاں تک کہتا ہوں، بلکہ بے دینی اتنی آئی، اتنی پھیلی ہے، اور لوگوں میں اتنی گھس رہی ہے کہ یہاں تک کہ مسجد میں پہلی صف میں بیٹھ کر میں لوگوں کی قیمت کر رہا ہوں اور مجھے اس کا احساس نہیں ہے، بے دینی وہاں تک آ چکی ہے۔ آج ہم زنا کو جو ہے گناہ سمجھتے ہیں، حرام سمجھتے ہیں، نبت کو حرام نہیں سمجھتے، ہم چوری کو حرام سمجھتے ہیں، زنا جتنا حرام ہے اس سے کئی گنا زیادہ قیمت حرام ہے، جھوٹ بولنا چوری کرنا جتنا حرام ہے اتنا ہی جھوٹ بولنا حرام ہے، جتنا چوری کرنا حرام جھوٹ بولنا بھی اتنا ہی حرام ہے، لوگوں کے ساتھ غلط چیزوں میں ملوث ہونا، لوگوں کے مالوں کو ہڑپنا جس طرح جتنا حرام ہے، اتنا ہی لوگوں کی عزت سے کھلواڑ کرنا اتنا ہی حرام ہے۔ ان ساری چیزوں کو سمجھنا پڑے گا۔ دین کیا ہے؟ دین معمولی چند چیزوں کا نام نہیں ہے کہ آدمی نماز پڑھ لے، نماز پڑھنے سے آدمی نمازی بنتا ہے، روزہ رکھنے سے آدمی روزدار بنتا ہے، آدمی اگر تلاوت کر لے تو تالی بن جاتا ہے، لیکن میرے بھائیوں، دین تو اس دیندار تو اس وقت بنے گا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی پوری زندگی اپنی زندگی کے ساتھ، اپنی زندگی کو اللہ کے نبی کی زندگی سے میچ کر دے، پورا ملا دے، تو یہ پھر دیندار بنا ہے۔ کے لیے آدمی کو اپنے معاملات کو صاف کرنا، معاشرت کو صاف کرنا، اپنے اخلاق کو ٹھیک کرنا، اور یہ چیزیں ملے گی کہاں سے؟ جب آدمی دین کے حلقوں میں بیٹھتا ہے اور بغیر قربانی کے کچھ نہیں مل سکتا۔ ابراہیم جیسے خلیل اللہ جن کا مقام و مرتبہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے جو ہے کسی نبی کو پہلے آسمان پر رکھا ہے، کسی کو دوسرے آسمان پر رکھا ہے، ابراہیم کو ساتویں آسمان پر رکھا ہے اور وہاں پر رکھا، ابراہیم آج بھی ساتویں آسمان پر ہے۔ معراج کی روایت میں جب میں گیا ساتویں آسمان پر، ایک بڑے میاں کو دیکھا ہے، وہ بیت المعمور
جس نے دنیا کے اندر کعبۃ اللہ ہے جس کا طواف لوگ کرتے ہیں، ساتویں آسمان پر بیت المعمور ہے جس کا فرشتے طواف کرتے ہیں، وہاں پر ابراہیم کو جگہ نصیب ہوئی ہے. اتنے بڑے ابراہیم جس کا یہ مقام و مرتبہ ہے، جب ان سے قربانی مانگی گئی ہے، بلکہ ابراہیم کے بھی سردار، تمام نبیوں کے سردار، جب ان سے قربانی مانگی گئی کہ پورا جو چچا مخالف ہے، خاندان مخالف ہو گیا ہے، شہر مخالف ہو گیا ہے، چھوٹی چھوٹی بچیاں مار کھا رہی ہیں، جوان بچی ہونے کے بعد اس کو طلاق مل رہی ہے، اتنے سارے حالات ہیں میرے بھائی، جب اس سے قربانی مانگی گئی ہے، ہم سے بھی اللہ قربانی مانگتا ہے، قربانی اللہ دے گا نہیں، اللہ میرے بھائی قربانی